صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. تو جو چاہے تو ابھی مل میرے دل کے دھلے، کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی ملا تیرا. دل ملا کرنا ناراض کرنا، کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی ملا تیرا. تو ایک میں کیا، میرے اسیاں کی حقیقت کتنی، ایک میں کیا میرے اسیاں کی حقیقت کتنی، کہ مجھ سے 100,00,000 کو کافی ہے اشارہ تیرا. پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن اپنے محبوب کی بارگاہ میں یوں عرض کرتے ہیں کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باوے خلیل کا بھولے زیبا کہوں تجھے، باوے خلیل کا بھولے زیبا کہوں تجھے، سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے. اللہ رے تیرے جس میں منور کی تابشیں، اللہ رے تیرے جس میں منور کی تابشیں، اے جانے جاں میں جانے تجلا کہوں تجھے، اے جانے جاں میں جانے تجلا کہوں تجھے، اے جانے جاں میں جانے تجلا کہوں تجھے. تجلیوں کے کفیل تم ہو، مراد قلب خلیل تم ہو، اور خدا کی روشن دلیل تم ہو، یہ سب تمہاری ہی روشنی ہے. جانے جاں میں جانے تجلا کہوں تجھے، جانے جاں میں جانے تجلا کہوں تجھے. سوزن گمشدہ ملتی ہے تبسم سے تیرے، سوزن گمشدہ ملتی ہے تبسم سے تیرے، شام کو صبح بناتا ہے اجالا تیرا. ہے جانے جاں میں جانے تجلا کہوں
جانے جان جانے ایمان ہے جانے جان جانے ایمان ہے جانے جان جانے ایمان ہے جانے جان جانے ایمان ساڈا عشق بھی تو ساڈی جان بھی تو ساڈا عشق بھی تو ساڈی جان بھی تو کل نبیاں دا سلطان بھی تو کل نبیاں دا سلطان بھی تو نالے عرشاں دا مہمان بھی تو ہے نالے عرشاں دا مہمان تے میں مکدی گل مکا دیواں ساڈا دین وی تو تے ایمان وی تو اے جانے جان جانے ایمان اے جانے جان جانے تمہیں نے تو کیا ہم کو مسلمان یا رسول اللہ تمہیں تو ہمارا دین و ایمان یا رسول اللہ اور میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں اے جانے جان جانے ایمان اے جانے جان جانے ایمان اے جانے جان میں جانے تجلا کہوں تجھے اے جانے جان میں جانے تجلا کہوں تجھے اور صبح وطن پر شام غریب کو دوں شرف صبح وطن پہ شام غریب کو دوں شرف بے کس نواز گئے سو وعدہ کہوں تجھے بے کس نواز گئے والا کہوں تجھے اور تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہے بری یا رسول اللہ تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہے بری تو حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ اس میں نہیں حیرانگی اس میں نہیں حیرانگی کیا نہ کہوں تجھے بس حیران ہوں میرے شاہ میں کیا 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 کہوں وہ خدا نہیں بخدا نہیں وہ خدا نہیں بخدا نہیں وہ مگر خدا سے جدا نہیں وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں یہ محب حبیب کی بات ہے خدا کہتے نہیں بنتی جدا کہتے نہیں بنتی ارے خدا پر اس کو چھوڑا گئے وہی جانے کہ کیا تم ہو حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں
نبی لباں تے تاج ہوے کوئی تیرے جیا سونا نبی لباں تے تاج ہوے کوئی مینوں تے بس اتنا پتہ کہ تیرے جیا کوئی نہیں حیران ہوں میرے شاہ میں چودہ صدیاں پہلے دیکھا قریب سے دیکھا دیکھ کر کہنے لگے وأحسن منک لم تر قط عینی وأجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے دیکھنے والوں نے دیکھا تیرا صدیاں گزرنے کے بعد دیکھا وادی حمرا میں دیکھا دیکھ کر کہتے ہیں مک چند بدر شان شانی مت چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے مخمور اکھین مد بھریاں تو ابرو قوس مثال دسن جے تینوں کے مزاج تیر چھٹن لمبا سرخ کھاں کے لال یمن چٹ تند موتی دیا ان لڑیاں اس صورت نو میں جان جس شان کو شانا سب بنیا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا او گستاخ اکھی کتھے جاڑیاں حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے کوئی مثل نہیں ڈھولن دی کوئی مثل نہیں کوئی مثل نہیں بولن دی چپ کر مہر علی اتھے جانیوں بولن دی حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے زبان شوق سے شرح صفات پھر نہ ہوئی زبان شوق سے شرح صفات پھر نہ ہوئی تمام عمر کہیں نعت نعت پھر نہ ہوئی تمام عمر کہیں نعت نعت پھر نہ ہوئی غریب فکر ہوں آقا معاف کر دیجئے جو بات کہنا سکا تھا وہ بات پھر نہ ہوئی حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے وہ کہہ لے گی سب کچھ ان کے سنا خاں کی خاموشی کہہ لے گی سب کچھ ان کے سنا خاں کی خاموشی چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا
مجھے یا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نوبر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ توئي قصة مختصر لكن رازان ختم سخن اس پہ کر دیا حضرت رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا میرے رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا اس پہ کر دیا حضرت رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا بڑی نعت کیسے ہو سکتی ہے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا میرے رضا نے ختم سخن اس پہ کر خیر و عافیت کے ساتھ ہمیں رمضان تک پہنچائے رحمتوں کا مہینہ آنے والا اللہ تعالی خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں وہ اس در کی حاضری نصیب ہوگی رمضان میں اس در کی حاضری کا کیا کہنا افطار کے مناظر حضور کا دسترخوان حضور سب کو عزت دیتے ہیں اور اپنے دسترخوان پہ بٹھاتے ہیں اور اپنے دسترخوان کی نعمتیں کھلاتے ہیں دہی کھجور وہ زمزم وہ نان کے ٹکڑے مجھے تو بس یہ غذا دیجئے میرے آقا بٹھا کے سفرے پہ اپنے مجھے بھی دیں عزت بٹھا کے سفرے پہ اپنے مجھے بھی دیں عزت پھر اس کے ٹکڑے کھلا دیجئے میرے آقا کچھ کلام ایسے ہوتے ہیں جو حضور کی بارگاہ میں جب بندہ حاضر ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں مدینے جا رہا ہوں ابھی اتنی اوقات نہیں تو نہیں ہوئی کہ میں کہوں جا رہا ہوں ہمارے بزرگوں نے پسند نہیں کیا اس کو جب مدینہ شریف کی بلاوا آ جائے تو یوں کہ میں حاضر ہو رہا ہوں کیا ہو رہا وہ قبول فرما لے حاضری تو وہاں جو بیٹھے ہوتے ہیں نا مسجد میں تو وہاں کچھ کلام ایسے ہوتے ہیں جو زبان سے نہیں ادا ہوتے دل سے پڑھے جاتے ہیں انہی میں سے ایک کلام نگاہ لطف کے ہمارے دست تمنا کی لاج
حج بھی رکھنا ہمارے دست تمنا کی لاج بھی رکھنا تیرے فقیروں میں ہے شہریار کو مل جائے نال پاک حضور جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور جو سر پہ رکھنے کو پھر کہیں گے تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں جو سر کا صدقہ بٹتا ہے یہ کس شہر شاہ والا کا
صدقہ بٹتا ہے یہ کس شغل شاہ والا کا صدقہ بٹتا ہے کہ خسروں میں پڑی ہے پکار ہم بھی گئے کہ خسروں میں پڑی گئے پکار ہم کس شغل شاہ والا کا صدقہ بٹتا ہے یہ کس شغل شاہ والا کا صدقہ بٹتا ہے یہ خسروں میں پڑی گئے ہم بھی گئے ہم بھی گئے کہ خسروں میں پڑی گئے پکار ہم بھی گئے حاصل ہے جل کی سخاوت کی دھوم عالم میں حسن ہے جل کی سخاوت کی دھوم عالم میں انہی کے تم بھی ہو اک رضا خار ہم بھی گئے انہی کے تم بھی ہو اک رضا خار ہم بھی گئے انہی کے تم لجپال نبی میرے درد دی دوا دیڑا لجپال نبی میرے درد دی دوا دیڑا لجپال دوا دیڑا لجپال نبی میرے درد دی دوا دیڑا جد وقت نزا آوے جد وقت نزا آوے دوا دی ہوا دے ذکر دی برکت دا تیری قبر وسا دینا آقا تیری محفل وچ
اسی جھولیاں بچھا بیٹھے آقا تیری محفل وچ جھولیاں بچھا بیٹھے آقا تیری محفل وچ جھولیاں بچھا بیٹھے لج رکھ لئی لج پادا لج رکھ لئی لج پالا خالی نہ اٹھا دیڑا لج رکھ لئی لج پالا خالی نہ اٹھا دیڑا لج پال نبی میرے درد دی دوا مدینوں سانویا آقا ہن سانویا آقا دربار دکھا دینا ہن سانویں رمضان ہن سانویں رمضان بار دکھا دینا آسی دی تمنا ہے روے آکے مدینے وچ آسی دی تمنا ہے روے آکے مدینے وچ تیبا دے کتیاں دے پیروں وچ بٹھا دینا پاوے تباں تے کتیاں چ پاوے تباں تے کتیاں دے پیروں وچ بٹھا دینا لج پال نبی میرے درد دی دوا سینہ چاک ارادے کشمہ
مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے دیکھ ارادے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں مدینے جان والو جا سلام آیا پیام آیا جھکاؤ نظریں بچھاؤ پلک ادب کالا مقام آیا یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا یہاں گے منزل قدم قدم پر پہنچنا در پر تو کہنا تھا پہنچنا در پر تو کہنا کا سلام نیجے غلام آیا اور یہ کہنا کا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا مدینے جا بستر مدینے کبھی تو اب نبی لگ جائے گا بستر مدینے وقت خفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا آہ قسمت مجھے دنیا کے غموں نے روکا آئے تقدیر کے تیبہ مجھے جانے نہ دیا سلام شوق کہنا زائرو میرا ہی رو رو کر بہت دور ہو گئے جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چومنے آئے اگر حضور کے روزے کی دید
ہو جائے قسم خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا آیا مدینہ یاد آیا آیا مدینہ یاد آیا آیا کی جفایا کانٹوں کی جفایا نہ پھولوں کی وفایا جب ان کو کیا یاد تو کچھ بھی نہ رہا موجوں کو چوم لینا موجوں کے بعد دلکش ذروں کو چوم لینا پھولوں کو چوم لینا کانٹوں کو چوم لینا اس پاک سرزمین کی راہوں کو چوم لینا سلطان انبیاء سے محبوب کبریا سے میرا سلام کرنا اور کہنا مدینہ یاد آیا ہے مدینہ ذرے ذرے کی آغوش میں تور گئے کیونکہ نور حق آشکارا مدینے میں گئے سارا عالم تجلی بداما سہی لیکن اکر عالم آرا مدینے میں گئے اگر خوشی چاہیے تو مدینے چلو ارے زندگی چاہیے تو مدینے چلو اگر خوشی چاہیے تو مدینے چلو زندگی چاہیے تو مدینے چلو کیونکہ ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے ساری مستی مدینے کی گلیوں اور کیف سارے کا سارا مدینے میں گئے دل بھی صدقے کیا بھار دی اپنی جان روح تسکین پائے تو پائے کگا کس طرح دور رہ کر جیے ہم یہاں جبکہ سب کچھ ہمارا مدینے میں گئے مدینہ تبلیغ سنت تو جگہ رہ
در کاش پائے تبلیغ سنت تو جگا رکھے مگر کاش میں خوابوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے میں یادوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے میں خیالوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر لوٹا ہے مدینے سے ریاض اپنا بدن لی لوٹا ہے مدینے سے ریاض اپنا بدن لی جو روح ہے اب تک وہ مواجہ پہ کھڑی ہے میں یادوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے مدینہ اس لیے اتار جانوں دل سے ہے پیارا مدینہ اس لیے اتار جانوں دل سے ہے پیارا کہ رہتے ہیں میرے آقا میرے دلبر مدینے میں رہتے ہیں میرے آقا میرے دلبر مدینے میں اور بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا ہے یارِ غار محبوبِ خدا صدیقِ اکبر کا ہے یارِ غار محبوبِ خدا صدیقِ اکبر کا بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیقِ اکبر کا سے مرتبہ صدیق اکبر کا ہے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا اور الہی رحم فرما خادم صدیق اکبر ہوں الہی رحم فرما خادم صدیق اکبر ہوں تیری رحمت کے صدقے واسطہ صدیق اکبر کا تیری رحمت کے صدقے واسطہ صدیق اکبر کا رسول اور انبیاء کے بعد جو افضل ہو عالم سے رسول اور انبیاء کے بعد جو افضل ہو عالم سے یہ عالم میں کس کا مرتبہ صدیق اکبر کا یہ عالم میں کس کا مرتبہ صدیق اکبر کا اور نبی کا اور خدا
بدغا کو کون صدیق اکبر گئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور اللہ اپنے محبوب پر کسی کا احسان نہیں رکھتا اور صدیق اکبر نے تو وہ کام کیا ہے کہ محبوب کہتے ہیں کہ صدیق کا بدلہ تو میرا رب ہی چکائے گا قرآن میں موجود ہے فذکرونی اذکرکم قرآن میں ہے بس تم میرا ذکر کرو لو ترجمہ کرتے ہیں بس تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں یہ ترجمہ نہیں بنتا ترجمہ اعلی حضرت نے بس تم میرا ذکر کرو میں رب تمہارا چرچا کروں سبحان اللہ ہمارا ذکر اور ہے ہمارا ذکر کرنا اور ہے اس کا اور ہے جب اس کا ذکر کرنے والا جب کرتا ہے نا تو اللہ اس کا چرچا کرتا ہے دیکھو آج چرچے نہیں ہیں دیکھو اللہ کے ولیوں کی چرچے نہیں ہیں صدیاں گزر گئی لیکن ان کا ذکر کبھی ختم نہیں ہوتا اور صدیق اکبر تو سب کے بڑے پیر ہیں سبحان اللہ جی ہاں سب سے بڑے پیر ہیں صدیق اکبر اور انہوں نے ایسا ذکر کیا کہ نبی کا اور خدا کا مدغو گو کون صدیق اکبر گئے او خدا صدیق اکبر کا نبی صدیق اکبر کا خدا صدیق اکبر کا نبی صدیق اکبر کا خدا صدیق اکبر کا سب سے بڑے پیر کا نا میں ہوئے فاروق و عثمان و علی جب داخل بیعت سمجھدار کو اتنا بھی کافی ہے مت ماری جائے تو پھر بات نہیں سمجھ میں آتی ہوئے فاروق و عثمان و علی جب داخل بیعت تو بنا فخر سلاسل سلسلہ صدیق اکبر کا بنا فخر سلاسل سلسلہ صدیق اکبر کا یہ سیدوں کے گھرانے میں سیدوں کے دربار میں پڑھا جا رہا ہے ہاں کوئی معمولی بات نہیں ہے ہوئے فاروق عثمان علی جب داخل بیعت بنا فخر سلاسل سلسلہ صدیق اکبر کا بنا فخر سلاسل سلسلہ صدیق اکبر کا عثمان علی ہوئے فاروق صرف سنو نہ سمجھو ہوئے فاروق عثمان علی جب داخل بیعت بنا فخر سلاسل سلسلہ صدیق اکبر کا بنا فخر سلاسل سلسلہ صدیق اکبر کا اور علی گئے اس کے دشمن اور وہ دشمن علی کا علی ہے اس کے دشمن اور وہ دشمن علی کا گئے جو دشمن عقل کا دشمن ہوا صدیق اکبر کا جو دشمن عقل کا دشمن ہوا صدیق اکبر کا یار غار محبوب خدا لٹایا راگ غق میں گھر کئی بار اس مغابت سے سبحان اللہ صدیق کا توکل اور ہے جی ہاں توکل کی بھی قسمیں ہر ایک کے لیے نہیں ہے یہ صدیق کا توکل اور ہے میرے آقا نے پوچھا نا صدیق گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا
تو کیا عرض کی؟ گھر والوں کے لیے اللہ اور اللہ کا رسول کافی ہے. سبحان اللہ. ہم نہیں کہتے ہمارے لیے اللہ اور اللہ کا رسول کافی ہے. ہم کہتے ہیں نا ہم صدیق اکبر کو نہیں چھوڑ سکتے. ہم بھی کہیں گے ہمیں اللہ اور اللہ کا رسول کافی ہے. صدیق اکبر نے یہی کہا تھا نا. تو کیا حضور نے منع کیا کہ کیا کہہ رہے ہو یہ بات؟ توبہ کرو. نہیں, ہم تو صدیق اکبر کے عقیدے کو نہیں چھوڑیں گے. ہمارے لیے اللہ اللہ کا رسول کافی ہے. لٹایا راگ رکھ میں گھر کئی بار اس مغابت سے کہ لٹ لٹ کر حسن گھر بن گیا صدیق اکبر کا. کہ لٹ لٹ کر حسن گھر بن گیا صدیق اکبر کا. تیرے چاروں ہمدم ہیں یک جانو یک دل. سن لو, تیرے چاروں ہمدم, تیرے چاروں ہمدم صدیق عمر عثمان حیدر. تیرے چاروں ہمدم ہیں یک جان و یک دل. ابو بکر و فاروق و عثمان علی گئے. اہل نظر کسے کہتے ہیں؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اکثر مولا علی کے چہرے کو دیکھتے رہتے اور یوں تکتے رہتے. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, باجان میں اکثر دیکھتی ہوں آپ مولا علی کو بڑی محبت سے دیکھا کرتے ہیں, بات کیا ہے؟ فرماتے بیٹی میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. سبحان اللہ. کون ہے اہل نظر؟ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی. اہل وفا کے دل کا, اہل وفا کے دل کا سہارا علی. علی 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 دم دم علی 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 ہر دم علی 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 دم دم علی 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 ہر دم علی علی. صدیق کو دل بر ہے بر ہے, فاروق کو پیارا ہے ہے, عثمان کا دنارا ہے ہے, ہم سب کا پیارا ہے ہے. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی. سب سے عالی گھرانے کے نور وہ, دنیا سب سے عالی گھرانے کے نور وہ, دنیا سب سے عالی گھرانے کے نور وہ. اس واسطے ہے نام تمہارا علی علی, اس واسطے ہے نام تمہارا علی علی. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی. رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور میں, رحمت نے لے لیا مجھے, رحمت نے لے لیا مجھے, رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور. رحمت نے لے لیا مجھے فوراً آغوش نور میں نے کبھی جو روکے پکارا علی علی. میں نے کبھی جو روکے پکارا علی علی. ایک
ایک سرور سا رہتا ہے رات دن ایک سرور سا ایک سرور سا ایک سرور سا ایک سرور سرور ایک کب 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 جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی علی جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی علی آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس اگر سمجھو تو ارے سند گئے ہمارے پاس کہ ہم ہیں علی کے یار ہمارا علی علی ہم ہیں علی ہم ہیں علی ہم ہی علی کے ہم ہی علی کے ہم ہی علی ہم ہی علی ہم ہی علی ہم ہی علی اور ہمارا علی علی حیدر ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار علی علی دم دم علی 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 ہر دم علی ناد علی مظہر العجائب تجد عون لک فی النوائب کل ہم وغم سینجلی بعظمتک یا اللہ وبنبوتک یا رسول اللہ وبولایتک یا علی یا علی بات بنے گی میرا تم جو بناؤ بات بنے گی دونوں جگہ میں لاج رہے گی دونوں جگہ میں لاج جگے گی ہاں لاج جگے گی لج پال کرم اب کر دو لج پال
کرم اب کر دو لج پال کرم اب کر دو لج پال کرم اب کر دو لج پال کرم لج پال کرم لج پال کرم لج پال کرم اب کر دو لج پال کرم لج کر دو لج پال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولی بھر دو ہر تو کاسا میرا جتنی خیر سے میرے میرا بھر دو کاسا میرا جتنی خیر سے اور مشکل جب بھی سر پر آئی میرا بڑا پیر مشکل جب بھی سر پر آئی تیری رحمت آنے آئی جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے تمہیں پکارا کام آیا تیرا سہارا سی کا گزارا تیری خیر سے پھر میرا چلتا سی کا گزارا تیری خیر سے میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام دے دو پنج تن پاک کے نام ہم نے جھولی بڑی دیر سے پھر میرا نے جھولی پھیلائی بڑی دیر سے ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. میں قبلہ پیر سید محمد اقبال ظفر اقبال صاحب کو مبارکباد پیش کروں گا ماشاءاللہ. آج کی یہ پیاری محفل آپ سب جانتے ہیں کہ خوشی کے موقع پہ یقین کریں کہ یہ بچوں سے جو محبت ہوتی ہے نا یہ فطرت میں شامل ہوتی ہے, اس پر اختیار نہیں ہوتا. حالانکہ اللہ کے لیے کی جاتی ہے محبت لیکن یہ اختیار میں نہیں ہوتا. تو ہمارا بچہ اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے. اور اسی سلسلے میں الحمدللہ قبلہ پی ایس سید محمد ظفر اقبال عابد شاہ صاحب کے فرزند ارجمند صاحبزادہ سید علی حسنین عابد شاہ انہوں نے ماشاءاللہ ایل ایل بی کی ڈگری حاصل کی ہے یونیورسٹی آف لندن سے. تو اللہ کی بارگاہ میں اس کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس کے پیارے محمود صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سر تسلیم کرتے ہوئے انہوں نے ایک محفل کا انعقاد کیا اور انشاءاللہ تبھی امید ہے کہ یہ قبول ہی قبول ہے کہ خوشی کے موقع پر جب بھی اللہ اس کے محبوب کو یاد کیا جاتا ہے نا تو یہ بات یاد رکھیے گا خوشی بڑھ جاتی ہے اور غم میں کیا جائے تو غم دور ہوتا ہے. یہ ہمارا طریقہ ہے اہل سنت الجماعت کا, ہمیں کوئی خوشی ملے یا کوئی غم ہم حضور کا ذکر کرتے ہیں. ہمیں پتا ہے کہ غم میں کریں گے تو غم دور ہوں گے اور خوشی میں کریں گے تو خوشیاں بڑھ جائیں گی. تو میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کی خوشیاں آپ کو نصیب فرمائے, اللہ ہر والدین کو اولاد کی کامیابی میں نصیب فرمائے, ہمیں اللہ تعالیٰ اولاد کے غم سے بچائے اور اولاد کے دکھ سے بچائے. اللہ نے بڑی کرم نوازی کی ہوئی ہے, اللہ نے اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, آباد رکھے, شاد رکھے دائمہ. اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں سے قیامت تک کوئی بد دین بد مذہب پیدا نہ فرمائے, ہماری نسلیں حضور کے عشق میں مچلیں. یہی دعا مانگتے رہیے, اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کو بیرا روی سے محفوظ رکھے. اور جو ماشاءاللہ قبلہ پیر ظفر اقبال صاحب نے سلسلہ رکھا ہے, اللہ کرے یہ سلسلہ ان کی اولادوں میں بھی جاری و ساری رہے. اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کو بیرا روی سے بچائے اور اللہ تعالیٰ سچی حضور کی دین کی خدمت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ قبلہ پیر صاحب کی عمر میں بھی درازی نصیب فرمائے بالخلافیت,
اور انہیں خیر اور عافیت کے ساتھ ان کے محبوب کے قدموں میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائے. یہ جائیں گے انشاءاللہ حاضر ہوں گے, اور سب مل کے کہہ دیجئے ان کو کہ ہمارا بھی سلام حضور کی بارگاہ میں عرض کیجیے گا. میرے آقا کی بارگاہ میں جہاں بھی حاضری ہو, شیخین کریمین کی بارگاہ میں, جنت البقیع, بالخصوص سید الشہداء کی بارگاہ میں حاضری ہو, جنت البقیع میں, جنت المعلیٰ میں, جہاں جہاں بھی حاضری ہو, یاد آئے تو ہم غلاموں کا بھی سلام ضرور عرض کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ سعادت نصیب فرمائے اور بار بار یہ سعادت عطا فرمائے. آپ کی تشریف آوری کا میں پیر صاحب کی طرف سے بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ لوگ اپنے قیمتی وقت میں یہاں سے یہاں آئے, اور میں بھی تقریباً 4 گھنٹے ڈرائیو کر کے یہاں پہنچا ہوں اور بڑے شارٹ نوٹس پہ آیا ہوں. تو یہ محبت تھی پیر صاحب کی, انہوں نے کہا تو میں انشاءاللہ حاضر ہو گیا, اور حاضری میری قبول ہو, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ یہ محبت جو اس کے لیے ہے اللہ سلامت رکھے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله لكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كما هو أهله. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل على جسد سيدنا محمد في الأجساد. اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور. صلى الله على حبيبه محمد وآله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
سال ثواب کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ سورہ اخلاص، اول و آخر دودھ پاک، آمین. اعوذ باللہ. آمین. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ وبارک وسلم وصلوا علی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رحيم يا كريم. مولا کائنات آج کی اس پاک اور بابرکت محفل کو اپنی بارگاہ عالی میں شرف قبولیت عطا فرما. مولا محفل پاک کا ثواب کلمات خیر پڑھے گئے ہیں میرے مولا، ان کا ثواب ختم پاک پڑھا گیا ہے میرے مولا، سب کا ثواب حضور سرکار مدینہ سرور قلب و سینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کسب نام میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. انبیاء کرام، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، صدیقین، شہداء کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. خاندان عالیہ، قادریہ، چشتیہ، اویسیہ، نقشبندیہ، سہروردیہ، نوشاہیہ کے تمام بزرگان دین جو اس جہان فانی سے پردہ فرما چکے، سب کی ارواح طیبات کو ایصال ثواب فرما. بالخصوص حضور شہنشاہ لاسانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. بالخصوص حضرت قبلہ نقش لاسانی، حضور فخر لاسانی، حضور اقص لاسانی کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں میرے مولا، قبول و منظور فرما. کے مزارات پر انوار پر لاکھوں کروڑوں رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما. علیین میں اعلیٰ مقامات عطا فرما. آپ سے وابستہ جتنے بھی مریدین، متعلقین، متوسلین، پیر بھائی، خلافہ، فوشدہ ہیں، سب کی ارواح کو ایصال ثواب فرما. جتنے بھی دوست احباب آئے ہیں، سنگی ساتھی آئے ہیں، مریدین آئے ہیں میرے مولا، ان سب کے جو بھی عزیزوں کا رب لاحقین فوشدہ ہیں، سب کی ارواح کو ایصال ثواب فرما. میرے مولا آج کی اس پاک اور بابرکت محفل میں ہم سب کی حاضری کو قبول و منظور فرما. محترم قبلہ پیر صاحب نے شکرانے کے طور پر محفل پاک کا اہتمام کیا، میرے مولا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. کے محترم قبلہ صاحبزادہ علی حسنین صاحب کے علم عمل عمر میں مزید میرے مولا خیر و برکات عطا فرما. میرے مولا ان کے علم میں مزید وسعت عطا فرما. میرے مولا یہ کامیابی ان کے لیے خیر و برکات کا باعث بنا. آپ کے قبلہ پیر صاحب کے دونوں صاحبزادگان کو میرے مولا دین و دنیا میں کامیابی عطا فرما. قبلہ پیر صاحب کا سایہ تا دیر اپنے خاندان، اپنے مریدین کے سر پہ قائم اور دائم فرما. صحت والی، سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرما. اللہم انا نسألک من کل خیر و نعوذ بک من کل شرور. اللہم اغفر وارحم انت خیر الراحمین. بجاہ النبی کریم الہ التحیت و تسلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. تمامی احباب سے گزارش ہے، مصطفیٰ جان رحمت کو سلام، شمع بزم ہدایت پہ لا کو سلام. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سرور پہ لا سلام. ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود، ان کے اصحاب و عطر پہ لاکھوں سلام. غوث اعظم امام تقاون کا جلوے شان قدرت پہ لاکھوں سلام. کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام. تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ و قاسم رزقہ و مظہر لطفہ
سيدنا وحبيبنا وطبيبنا ومولانا وملجانا ومأوانا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا ووكيلنا وكفيلنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله.